मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह आल इमरान आयत नंबर 118। अल्लाह ताला फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ू बितानतम मिन दूनिकुम ला यअलूनकुम खुबाला वद्दू मा अनित्तुम कद बदतिल बग़दाउ मिन अफ़वाहिहिम वमा तुख़फ़ी सुदूरुहुम अकबर क़द बय्यन्ना लकुमुल आयाति इन कुन्तुम ताक़िलून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए वो लोगो जो ईमान लाए हो, ला तत्ताखिज़ू, तुम ना बनाओ, बितानतन, दिली दोस्त, राजदार, राजदान, मिन दूनिकुम, किसी गैर को, दूसरों को, अपने अलावा किसी दूसरे को, यानी मुसलमानों के अलावा किसी और मज़हब को के लोगों को। ला नहीं, यालूनकुम, वो कमी करेंगे, वो कमी नहीं करेंगे, खबाला, किसी खराबी की, तुम्हें तकलीफ पहुंचाने में कोई कमी नहीं करेंगे। वद्दू, वो चाहते हैं, मा अनित्तुम, कि तुम मुश्किल में पड़ जाओ। कद बदतिल बग़दाउ, कद तहकीक, बदत ज़ाहिर हो गई, अल बग़दाउ बुग़्ज़, मिन अफ़वाहिहिम, उनके मुँहों से, यानी जो वो बातें कर रहे हैं उसे बुग़्ज़ ज़ाहिर हो गया। वमा तुख़फ़ी, और जो छुपाते हैं, सुदूरुहुम, वो अपने सीनों में, और जो वो अपने दिलों में छुपाते हैं, अकबर, वो तो इससे भी ज़्यादा है। क़द बय्यन्ना लकुम, तहकीक हमने बयान कर दी तुम्हारे लिए, अल आयाती, निशानियाँ, आयतें, इन अगर तुम हो, ताक़िलून, अकल रखते, अगर तुम्हें अकल हो। ऐ ईमान वालो, अपने अलावा, अपनों के अलावा, मुसलमानों के अलावा किसी दूसरे को, किसी दूसरे मज़हब के लोगों को अपना दिली दोस्त या राजदान ना बनाओ। ला यालूनकुम खबाला, वो तुम्हारे साथ कोई खराबी करने में, तुम्हें कोई तकलीफ पहुंचाने में, तुम्हें कोई सदमा पहुंचाने में कोई कमी नहीं करेंगे। वद्दू मा अनित्तुम, वो तो ये चाहते हैं कि तुम मुश्किल में पड़ जाओ। कद बदतिल बग़दाउ मिन अफ़वाहिहिम, तहकीक उनका बुग़्ज़ उनके मुंहों से ज़ाहिर हो चुका है। कद तहकीक माज़ी बईद के लिए है। कद बदतिल बग़दाउ, बुग़्ज़ ज़ाहिर हो चुका है, मिन अफ़वाहिहिम, उनके मुंहों से। वमा तुख़फ़ी सुदूरुहुम अकबर, और जो उनके दिलों में दुश्मनी और बुग़्ज़ है वो इससे भी कहीं बढ़कर है। क़द बय्यन्ना लकुमुल आयाति इन कुन्तुम ताक़िलून, तहकीक हमने तुम्हारे लिए आयतें बयान कर दी हैं, हमने तुम्हारे लिए निशानियाँ वाज़े कर दी हैं, अगर तुम अकल रखते हो। अब जब इस्लाम कुरान पाक नाजिल हो रहा था, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद थे और सहाबा कराम, उस दौर में भी मुसलमानों की दोस्तियां जो थीं वो अहले किताब से थीं, क्योंकि इकट्ठे रहते थे। मदीना में जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए हैं तो 3 लोगों के साथ मुआहदा हुआ था, मिसाक़े मदीना, जिसमें यहूदी थे, औस व ख़ज़रज थे, और मुहाजिरीन और अंसार, ये लोग थे। तो अब जो वहाँ पहले से लोग रहते थे, यहूदियों के 3 कबाइल थे, बनु कैनका, बनु नुज़ैर और बनु कुरैज़ा। तो ये इनका बनु औस और बनु ख़ज़रज से मिलना जुलना था, माली मामलात थे, लेन देन के मामलात थे, ख़रीदो फरोख्त के मामलात थे, तो आपस में मिलते जुलते रहते थे। और मुसलमान जो इस्लाम कबूल कर लिया उन्होंने, उन्हीं में से ही थे ना, पहले तो वो उन्हीं में से थे, कुछ मुशरिकीन थे, कुछ यहूदी थे, औस थे, ख़ज़रज थे, इन्हीं में से लोगों ने इस्लाम कबूल किया था ना, जो फिर बाद में फिर इनकी ज़ाहिर उनके जो पहले से दोस्तियां चली आ रही थी या जो मेल मुलाकातें थी यहूदियों के साथ, अब वो सादा लोग मुसलमान जो हैं वो उनके साथ वैसे ही मिलते थे अपनी सादगी में। उनको ये नहीं एहसास नहीं था कि अब ये लोग हमारे दुश्मन हैं, शदीद एहसास नहीं था, पता तो था लेकिन इतना एहसास नहीं था कि वो उनसे कोई बात ना करे। वो जैसे पहले दोस्तियां निभाते थे वैसे ही दोस्त समझ के उनसे हर बात कर लिया करते थे। तो इस आयत में अल्लाह ताला ने मना फरमाया कि अब तुम उन लोगों को अपना दोस्त ना बनाओ
ٹھیک ہے، اچھے حسن اخلاق تو ضروری ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہر شخص سے اچھے اخلاق سے ملتے تھے، چاہے یہودی ہو، کافر ہو، مشرک ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو ہر ایک کے مہمان نوازی بھی کرتے تھے، مسجد میں بھی ٹھہرایا ان کو۔ تو دشمنی کرنے کا حکم نہیں ہے کہ اگر جو کوئی آپ کے ساتھ دوستی کرتا ہے تو آپ بھی اس سے دوستی رکھو، لیکن دوستی کی حد تک دوستی، رازدار نہیں بنانا اسے، بس اخلاق کی حد تک دوستی، اچھے اخلاق سے پیش آؤ، کھلاؤ پلاؤ، ملو جلو، لیکن یہ ہے کہ ان سے دل کی بات نہیں کرنی، دین کی کوئی بات ایسی جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا۔ جیسے فتح مکہ کے موقع پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نہیں چاہتے تھے کہ ان کو پتہ چلے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مکہ فتح کرنے آ رہے ہیں، لیکن بیچ میں سے کسی صحابی نے کسی عورت کو خط دے کے تو بھیج دیا تھا مکہ، کہ ساری خبر اندر کی دے دی تھی۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کی رحمت سے، اللہ کی قدرت سے پتہ چل گیا تھا، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی عورت کو پکڑا تھا اور اسے خط نکلوایا تھا۔ تو وہ ایک الگ مسئلہ ہے، لیکن مسلمانوں کو یہ تلقین کی جا رہی ہے کہ دوسروں کو اپنا مت سمجھ بیٹھا کرو، اپنی سادگی میں، اپنے سچائی میں، خلوص میں۔ مسلمان کا دل نرم ہوتا ہے نا، ہر ایک کے دکھ میں شریک ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، دوسروں کے دکھ درد میں کام آنا اچھی بات ہے، چاہے وہ مسلم ہو چاہے نان مسلم، انسانیت کے ناطے سے، لیکن ان کو اپنا رازدار نہیں بنانا چاہیے۔ ہم نے اپنے معاشرے میں بہت سی مثالیں ایسی دیکھی ہیں کہ کوئی غیر بندہ جو آپ کے خاندان کا نہیں ہے، جو آپ کے گھر کا نہیں ہے، اس سے اگر آپ کوئی دل کی بات کر لیتے ہو تو وہ وہاں لا کے آپ کو پٹکتا ہے جہاں سے آپ پھر سر نہیں اٹھا سکتے، اس قدر وہ رسوا کر دیتا ہے دنیا میں آپ کو۔ اس لیے ضروری ہے کہ ہم صرف اپنوں سے بات کریں، جو بھی بات کرنی ہے اپنوں کو دوست بنائیں۔ جیسے سورہ ممتحنہ میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ ایسے غیر مسلم، ایسے اہل کتاب جو تم سے لڑائی نہیں کرتے، تم نے ان کے ساتھ لڑائی نہیں کرنی، ان کے ساتھ تم نے اچھا سلوک رکھنا ہے، لیکن جو لوگ تم سے لڑتے ہیں، تمہیں تمہارے گھروں سے نکالتے ہیں، ان لوگوں کے ساتھ تم لڑائی کر سکتے ہو۔ تو دوستی مطلب اچھا سلوک سب کے ساتھ کرو، میل جول سب کے ساتھ رکھو، لیکن دلی دوستی جو ہے وہ صرف اپنوں کے ساتھ، اپنے قریبی لوگوں کے ساتھ۔ کہتے ہیں کہ اپنے دل کی بات اپنے دوست کو بھی بتانا اسے اپنا دشمن بنا لینا ہے۔ تو جب زبان سے بات نکل جاتی ہے تو وہ واپس نہیں پھر آ سکتی، اس لیے انسان بڑا نقصان اٹھاتا ہے۔ تو وہ تو پہلے ہی چاہتے تھے کہ تمہیں مشکل میں ڈال دیں اور تمہیں خبالہ مطلب تمہیں بے چین کر دیں، تمہیں پریشان کر دیں۔ تو اب اگر انہیں کوئی تمہاری کمزوری تمہارے ہاتھ لگ گئی پھر تو اور ہی زیادہ وہ ان کے دل کے اندر جو بغض ہے وہ اس سے بھی زیادہ بڑا ہے، اکبر، اس سے بھی زیادہ بغض ہے۔ وہ تو چاہتے ہیں تمہیں نیچا دکھانا، تمہیں رسوا کرنا اور تمہاری شکست چاہتے ہیں، تو تم ان کے ساتھ اپنے دل کی کوئی بات نہ کیا کرو۔ اس لیے اس آیت سے ہمیں بڑا سبق زندگی گزارنے کا ملتا ہے کہ ایک چپ اور 100 سکھ۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من کانا یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرا او لیصمت۔ تم میں سے جو اللہ اور یوم آخرت پر ایمان لاتا ہے اسے چاہیے کہ وہ اچھی بات کہے ورنہ خاموش رہے۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے من صامت نجا، جو خاموش رہا وہ نجات پا گیا۔ تو یہ بڑی ضروری بات ہے، آج کا بڑا اہم پیغام ہے قرآن کا کہ ہمیں ہر ایک پر اعتبار نہیں کرنا، اندھا اعتماد نہیں کرنا، اپنی باتیں، اپنے راز، جس نے اپنا راز چھپایا اس نے اپنا مقصد پایا، اپنے راز اپنے تک رکھنے ہیں، دوسروں کو نہیں دینے۔ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو توفیق دے، آمین۔ وما علینا الا البلاغ۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت واستغفرک واتوب الیک۔ اللہ حافظ۔